ऑक्सीजन बेड्स के ऊपर हैं या वो वेंटिलेटर पे हैं या हाई फ्लो लो फ्लो ऑक्सीजन के अंदर है, तो हमारा अस्पताल का निज़ाम जो है वो अभी भी दबाव का शिकार है। इसी तरीके से ऑक्सीजन की जो सप्लाई है, आपको पता है हम उसके ऊपर बड़ी कड़ी नज़र रखते हैं और कई हमने फैसले भी किए उसकी सप्लाई को बेहतर करने के लिए, और वो भी जो है हमें एक एलिवेटेड सतह के ऊपर, एक बढ़ी हुई सतह के ऊपर कंजम्पशन नज़र आ रही है। और जो हमारे पास मार्जिन मौजूद है ऑक्सीजन सप्लाई करने का और ऑक्सीजन की जो डिमांड इस वक्त है, जो तलब है, जो तकरीबन 2 गुना जिसके अंदर इजाफा हुआ है पिछले चंद हफ्तों के अंदर, ये कोरोना के मरीज जो अस्पतालों में बढ़े हैं उसकी वजह से, जो मेडिकल पर्पसेस के लिए, जो सेहत के लिए जो ऑक्सीजन का इस्तेमाल है, उसमें जैसे मैंने कहा कि तकरीबन 2 गुना का इजाफा हुआ चंद हफ्तों के अंदर। वो की बुनियादी वजह बनी यही कि ये चौथी लहर की वजह से जो कोरोना के मरीजों का में इजाफा हुआ अस्पतालों के अंदर। ये सब देखते हुए कि सूरत हाल बेहतर भी हुई है लेकिन ख़तरा मुकम्मल तौर पर ख़त्म भी नहीं हुआ, तो हमने फैसला ये किया है कि अगर आपको याद हो, हमने कुछ अजला के अंदर 24 अजला के अंदर मज़ीद बंदिशें लगाई थी जो बाकी मुल्क से मुख्तलिफ थी, और 24 अजला जहाँ के अंदर हमें नज़र आ रहा था कि हस्पताल के निज़ाम के अंदर प्रेशर है और उन अजला के अंदर वबा की शरह भी ज़्यादा थी और ख़ुसूसी तौर पे उनके हस्पताल के निज़ाम के ऊपर जो है वो ज़्यादा दबाव था, तो वहाँ पे हमने मज़ीद बंदिशें लगाई थी जो 4 तारीख को लगी थी और वो 15 तारीख तक जारी रहनी थी। इन 24 में से अल्हम्दुलिल्लाह अब 18 अजला ऐसे हैं जहाँ पे हमें बेहतरी नज़र आ रही है। इसलिए उन 18 अजला के अंदर अब जो बाकी तमाम मुल्क के अंदर जिस तरीके की बंदिशें हैं हम उसी के ऊपर चले जाएंगे, और जो सिर्फ 6 अजला हैं उन 6 अजला के अंदर जो है एक ज़्यादा सतह के ऊपर, एक ऊंची सतह के ऊपर जो है वो बंदिशें कायम रहेंगी, लेकिन उनके अंदर भी कुछ तब्दीली की गई है। पहले आपको मैं बता दूं कि ये कौन से अजला हैं जहां पर ये इंतहा दर्जे की बंदिशें या ज़्यादा दर्जे की जो बंदिशें हैं वो कायम रहेंगी। इसमें से 5 पंजाब में हैं, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, सरगोदा और गुजरात, और एक ज़िला जो है वो खैबर पख्तूनख्वा का है, बन्नू। इन 6 अजला के अंदर एक हफ्ते के लिए मज़ीद यानी 22 तारीख तक ये जो ज़्यादा ऊंची सतह की बंदिशें हैं वो कायम रहेंगी, लेकिन वो भी जो बंदिशें थी उसमें 3-4 हम तब्दीलियां करने जा रहे हैं। एक तो ये कि जो बैनुल अजला जो ट्रांसपोर्ट थी, जो शहरों के दरमियान इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट थी, उसको मुकम्मल तौर पे बंद कर दिया गया था इन अजला से। अब उसमें उसकी इजाज़त दी जा रही है 50% तक मुसाफिर बस में बैठा के, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में बैठा के ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट, इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट खोल दी जाएगी। इसी तरीके से स्कूल जो हैं इन अजला के अंदर जो तालीमी इदारे हैं उन तालीमी इदारों को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया था ये 12 दिन के लिए। वो 16 तारीख से दोबारा अब जिस तरीके से बाकी मुल्क के अंदर हो रहा है कि वो स्टैगर्ड यानी 50% अटेंडेंस के ऊपर जो है वो स्कूल्स और तालीमी इदारे दोबारा खोल दिए जाएंगे और क्लासेस जो हैं वो जुमेरात से शुरू हो जाएंगी। हमारे आउटडोर डाइनिंग जो है, जो रेस्टोरेंट्स हैं वहाँ पर बाहर बैठ के जो खाने का इंतज़ाम है उसमें इनके लिए टाइम जो है वो बदल कर 10 बजे तक कर दिया गया था, उसको 12 बजे तक ले जाया जा रहा है। लेकिन इंडोर डाइनिंग जो है वो फिर भी बंद रहेगी इन 6 अजला के अंदर। और अम्यूज़मेंट पार्क्स यानी तफरीही मुकामात जो हैं, तफरीही पार्क्स जो हैं और जिम्स जो है वो मुकम्मल तौर पे वैक्सीनेटेड लोगों के लिए खोल दिए जाएंगे। अम्यूज़मेंट पार्क्स जो है उसमें 50% की जो कैपेसिटी है उसके ऊपर उनको खोला जाएगा। और मेरी आउटडोर गैदरिंग जो बिल्कुल ही बाहर लोगों की जमा होने की किसी भी मकसद के लिए उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई थी, वो अब ख़त्म करके उसको 400 तक लोगों की गैदरिंग जो है उसको अलाउ किया जाएगा। जो अंदरूनी गैदरिंग्स है उसके ऊपर पाबंदी लगाई जा रही है, पाबंदी जारी रहेगी, पहले से लगी हुई है, इन 6 अजला के अंदर वो जारी रहेगी। तो ये तो वो इक़दामात हैं जो इन 6 अजला के लिए हैं जो इंतहा दर्जे की बंदिशें हैं।
باقی جو ملک کے اندر جو چل رہا تھا بندشوں کا سلسلہ جو 15 ستمبر تک کے لیے اعلان کیا گیا تھا اس کو 30 تاریخ تک کے لیے آگے بڑھایا جا رہا ہے، اور امید یہ ہے کہ دو مختلف چیزوں سے، ایک تو یہ کہ جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ وبا کا پھیلاؤ نیچے آ رہا ہے، مثبت شرح کے اندر کمی آ رہی ہے، اور چوتھی لہر جو ہے وہ ہمیں کمزور پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کو اگلے 15 دن کے اندر اور مزید اس رجحان کے اندر استحکام آئے گا اور ہمارے کیسز کے اندر کمی آئے گی، ہسپتال کا جو نظام ہے اس کے اوپر پریشر کم ہوگا۔ اور دوسری یہ چیز کہ یہ انتہائی ضروری چیز ہے کہ جو ویکسینیشن کا ایک بار پھر آپ کو لیے چلیں گے سربراہ NCOC اسد عمر پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ اس کے لیے میں یاد دہانی کرا دوں کہ کیونکہ یہ ایک معاشرے کے لیے، مجموعی طور پہ معاشرے کے لیے، قوم کے لیے ضروری ہے، اس لیے جیسا ہم نے پہلے اعلان کیا تھا کہ ہم جیسے جیسے وقت آگے گزرتا جائے گا ہم بندشیں لگانی شروع کر دیں گے۔ اب عمومی طور پہ کاروبار کی بندشوں کی طرف ہم نہیں جا رہے، لیکن وہ شخص جو اپنی ویکسینیشن نہیں کروا رہا ہے وہ کیا کیا کام کر سکتا ہے اس کے اوپر بندشیں لگتی جائیں گی۔ تو آہستہ آہستہ یہ جو مجموعی طور پر ہماری بندشیں ہوتی تھیں مختلف سیکٹرز کے اندر، مختلف کاروباروں کے اندر، تعلیمی اداروں کے اندر، ان کو ہم ختم کرتے چلے جائیں گے، اور وہ لوگ جو اس کے باوجود کہ تمام ڈاکٹرز، ایکسپرٹس ان کو بار بار اس کی تلقین کر چکے ہیں کہ وہ ویکسینیشن کرائیں، وفاقی حکومت جو ہے وہ تقریباً 200 ارب روپے کی ویکسین کی فراہمی کا سلسلہ جاری کیے ہوئے ہے۔ ملک کے اندر ہزاروں ویکسینیشن سینٹر کھلے ہوئے ہیں، ہزاروں موبائل ویکسینیشن ٹیم گھوم رہی ہیں۔ اگر اس کے باوجود بھی لوگ جو ہے وہ ویکسین نہیں لگائیں گے تو آہستہ آہستہ ان کے لیے ہم بندشیں بڑھاتے چلے جائیں گے، اور وہ ایسی ایکٹیویٹیز، وہ ایسے کام جس سے وہ دوسروں کی صحت کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں، ہم ان سے روکنا شروع کر دیں گے۔ تو یاد دہانی کے لیے آپ کو بتا دیں کہ 5 کون سی چیزیں ہیں جو آپ نہیں کر سکیں گے اگر 30 ستمبر تک آپ دونوں ویکسین کی ڈوز نہیں لگوا چکے ہیں۔ سب سے پہلے تو جو تعلیمی اداروں کے اندر ہے کام کرتے ہیں تمام، چاہے وہ انتظامیہ کا عملہ ہو یا ٹیچرز ہوں یا ڈرائیور ہوں جو ان کے ٹرانسپورٹ کا کرتے ہیں، اگر وہ مکمل طور پہ ویکسین نہیں لگوا چکے، دونوں ڈوز نہیں لگوا سکے، تو 30 ستمبر کے بعد وہ اپنا کام جاری نہیں رکھ سکیں گے جب تک کہ وہ اپنی مکمل ویکسینیشن کمپلیٹ نہ کر لیں۔ اس کے علاوہ ایئر ٹریول، چاہے وہ اندرون ملک ہو یا بیرون ملک ہو، اگر آپ نے دونوں ڈوز ویکسین کی نہیں لگوائی بھی، 30 ستمبر کے بعد آپ پاکستان میں کسی جہاز کے اندر سفر نہیں کر سکیں گے۔ شاپنگ مالز جو ہیں، آپ کی شاپنگ مالز کے اندر، چاہے وہاں پہ آپ نوکری کرتے ہوں یا آپ وہاں پر شاپنگ کے لیے جا رہے ہوں، اگر آپ نے مکمل طور پر ویکسینیشن نہیں کرائی بھی، 30 ستمبر کے بعد آپ کسی شاپنگ مال میں پاکستان میں انٹر نہیں ہو سکیں گے۔ اسی طریقے سے ہوٹلز، گیسٹ ہاؤسز جو ہے، ان کے اندر بکنگ جو ہے وہ بند کر دی جائے گی کسی بھی ایسے شخص کے لیے 30 ستمبر کے بعد جو مکمل طور پہ اپنی ویکسینیشن کمپلیٹ نہ کروا چکا ہو۔ اور آخر میں انڈور ہو یا آؤٹ ڈور ڈائننگ ہو، ریسٹورنٹس ہوں، شادیاں ہوں، اس کے اندر آپ کی شرکت ممکن نہیں ہوگی اگر آپ مکمل طور پر ویکسینیشن نہیں کروا سکے۔ تو یہ 5 بڑے سیکٹرز ایسے ہیں، یہ ایسی آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں جن کے اوپر پابندی لگ جائے گی اگر آپ مکمل طور پہ، میں بار بار اس یاد دہانی کرا رہا ہوں کہ یہ صرف 1 ڈوز کی نہیں ہم بات کریں، یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ نہیں کر سکیں گے اگر آپ 2 ڈوز نہیں لگوا چکے، مکمل طور پہ ویکسینیٹ نہیں کر چکے، سوائے ظاہر ہے وہ لوگ جو کنسائنو یا پاک ویک جن کو لگ رہی ہے جو 1 ہی ڈوز کی ویکسین ہوتی ہے۔ تو پھر اس کے ساتھ میں آپ کے ساتھ اپیل کروں گا، یہ بالکل ممکن ہے، وہ لوگ جو گھر میں بیٹھ کے شاید سوچ رہے ہوں کہ نہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے، 40% لوگ کیسے کیا جائے گا، تو اطلاع عرض ہے کہ اس وقت اسلام آباد کے شہر کے اندر، جس کی 20 لاکھ سے زیادہ آبادی ہے، کوئی چھوٹا شہر نہیں ہے، 22-23 لاکھ آبادی ہے، وہاں پر جو ہماری 15 سال سے زیادہ عمر کی آبادی ہے اس کا 52% جو ہے وہ مکمل طور پر ویکسینیٹ ہو چکا ہے۔ تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ پاکستان کے باقی بڑے شہر اس ہدف تک نہ پہنچ سکیں۔ تو عوام کو بھی میں اپیل کر رہا ہوں کہ آئیے، خاص طور پہ ان کو جن کی دوسری ڈوز ڈیو ہو چکی ہے، یعنی جن کو
پہلا ویکسین لگوائے ہوئے 28 دن سے زیادہ ہو چکے ہیں اور ابھی تک انہوں نے دوسری ڈوز نہیں لگائی. فوری طور پر جائیے اور دوسری ڈوز لگائیے. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں صوبائی حکومتوں، باقی جو ہمارے وفاق کی اکائیاں ہیں، ان کے انتظامی عملے کو بھی یہ ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ویکسینیشن کا عمل جو ہے اس کو تیز تر کیا جائے، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کی جائے، اور تاکہ سارے مل کر من حیث القوم جس طریقے سے ہم نے اس وبا کا مقابلہ کیا، جس طریقے سے تمام دنیا سے ہم نے خراج تحسین حاصل کیا، پاکستان کی نیک نامی ہوئی دنیا کے اندر کہ ہم ان قوموں میں سے ہیں جنہوں نے کرونا کے اندر بہترین طریقے سے لائے عمل اختیار کیا. قوم نے مل کر، ہر ملک کے شعبے نے مل کر اس کی کامیابی کو یقینی بنایا ہے. اسی طریقے سے اب اس ویکسینیشن کے عمل کو بھی ہم ممکن بنائیں، اور انشاءاللہ تعالی اس کے بعد جیسے میں نے پہلے کہا کہ زندگی کا پہیہ چلے گا بغیر کسی رکاوٹوں کے. اللہ تعالی ہماری پہلے بھی مدد کرتا رہا ہے اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی اللہ تعالیٰ کا کرم رہے گا. بہت بہت شکریہ.